बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान ख़ान हूँ। एक ख़बर है, उसको लेकर के पाकिस्तान की हुकूमत जो है वो बगले बजा रही है। उन्हें लगता है कि शायद डोनाल्ड ट्रंप जो है वो पूरी तरह उनके हाथ में आ गया है। मुमकिन हो कि ऐसा हो भी जाए, लेकिन ये ख़बर क्या है, इसके हक़ाइक़ मैं आप तक पहुँचा देता हूँ। ये कौन आदमी है जो पकड़ा गया है, ये पाकिस्तान में क्या कर रहा था, इसका क्या ताल्लुक़ है, और जिस वाक़े के साथ इसको जोड़ा जा रहा है उस वाक़े के हक़ाइक़ क्या है, और इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप को इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई, और इसके फर्दर जो है वो इसके बाद असरात क्या होंगे। मैं आपके सामने सारी पहले सिचुएशन आप देख लें। देखिए, पहली मरतबा नहीं हुआ कि पाकिस्तान ने किसी शख्स को पकड़ के अमेरिका के हवाले किया हो। पाकिस्तान बहुत पुराना ये काम करता रहा है। यानी परवेज़ मुशर्रफ साहब का दौर तो इसके लिए बदनाम था। उसामा बिन लादेन जो है वो पाकिस्तान के अंदर अमेरिका ने आकर उसे कत्ल किया, और पाकिस्तान के अंदर से सहूलतकारी हुई उसामा बिन लादेन के कत्ल के हवाले से। फिर डॉक्टर आफिया सिद्दीकी का मामला हो, या एमल कांसी का मामला हो, या दीगर और बहुत सारे ऐसे नाम हैं जो माजी में लिए जाते थे। ये वो लोग हैं जिन्हें पकड़ के पहले अमेरिका के हवाले किया गया, और मुशर्रफ साहब पे एक बड़ा इल्ज़ाम ये भी लगता है आज तक कि वो डॉलरों के एवज़ पाकिस्तानियों को बेचते रहे और वो हवाले करते रहे अमेरिका के। अब ये डोनाल्ड ट्रंप ने शुक्रिया अदा कर दिया। शहबाज शरीफ साहब फौरी तौर पे तैयार थे, उन्होंने ट्विटर के ऊपर एक जवाबी शुक्रिया अदा कर दिया और ये भी बताया कि हमारी बड़ी कुर्बानियां हैं। लेकिन इसमें एक बारीक नुक्ता हम सारे मिस कर रहे हैं, जिस नुक्ते को सबसे पहले उठाया इम्तियाज़ गुल साहब ने। इम्तियाज़ गुल साहब ये कहते हैं कि वंस अगेन पाकिस्तान बीइंग थैंक्ड फॉर द रॉन्ग रीज़न। एक मरतबा फिर पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया गया एक गलत वजह से। एक दहशतगर्द जो पाकिस्तान के अंदर छुपा हुआ था या पनाह लिए हुए था, और ये CIA ने इसको फाइंड आउट किया, उसने इनको ढूंढा CIA ने, और एक मरतबा फिर यानी पाकिस्तान जो है वो दहशतगर्दी के साथ लिंक हुआ है, और आने वाले दिनों में ये पाकिस्तान के खिलाफ एज ए प्रोपेगेंडा इसको इस्तेमाल किया जाएगा, जैसा कि अफगानिस्तान कर भी रहा है। अब जरा थोड़ी तफसीलात ले लेते हैं कि ये काबुल अटैक था क्या। अगस्त 2021 इमरान खान साहब की हुकूमत थी पाकिस्तान में, और अमेरिका में हुकूमत थी जो बाइडन की। ये जो बाइडन का पहला साल था, और जो बाइडन ने आते ही अमेरिकी फ़ौजों को अफगानिस्तान से निकालने का फैसला किया, और अब वो किसी लड़ाई में जाना नहीं चाहते थे। हालांकि डोनाल्ड ट्रंप की इंतज़ामिया बहुत सारा काम करके गई थी। डोनाल्ड ट्रंप के दौर में कतर में बहुत सारे मुज़ाकरात हुए थे अमेरिका के और तालिबान के, और तालिबान ने कुछ गारंटीज दी भी थी और कुछ गारंटीज ली भी थी। फरवरी 2020 से कोई भी अमेरिकी फ़ौजी अफगानिस्तान की सरजमीन पर नहीं मारा गया था। ये मैं आपको एग्जैक्ट वही चीज़ बता रहा हूँ जो हुई थी। 2020 के फरवरी के बाद से लेकर जब तक इनखला नहीं हो गया, उस दिन तक कोई भी अमेरिकी फ़ौजी अफगान सरजमीन के ऊपर अफगानिस्तान पे कत्ल नहीं हुआ था। तो 1.5 साल से कोई बंदा कत्ल नहीं हुआ, ये उनकी बड़ी कामयाबी थी। अब सिक्योरिटी जो फराम कर रही थी वो अफगान तालिबान की सिक्योरिटी भी वहाँ पे मौजूद थी, जो इन्हें निकालना चाहती थी अमेरिकन को ये खैर आफियत से यहाँ से चले जाएं और अफगानिस्तान को खाली करें, ताकि वो अफगानिस्तान का कंट्रोल पूरी तरह से संभाल लें। अशरफ गनी जो है वो नस गया था वहाँ से, और उसकी फ़ौज जो है वो तितर बितर हो गई थी। तो चीज़ें बहुत तेज़ी से अफगान तालिबान के कंट्रोल में चली गई, और अमेरिकन को बहुत उजलत में वहाँ से निकलना पड़ा। अब काबुल एयरपोर्ट पे एक अटैक हुआ 26 अगस्त 2021 को, जब अमेरिकन काबुल को छोड़ रहे थे। 26 अगस्त 2021 को ये काबुल एयरपोर्ट के ऊपर अटैक होता है, खुदकुश हमले। इसमें जो है वो 13 अमेरिकी फ़ौजी भी कत्ल हो जाते हैं। इसमें फ़ौजी और अफसरान शामिल थे। ये 13 अमेरिकन कत्ल हो गए, और इसके अलावा कोई 180 के करीब अफगानी भी, और बहुत बड़ी तादाद में कत्लो गारतगिरी वहाँ पे हुई थी। लेकिन क्योंकि ये अमेरिकन हैं और 1.5 साल के बाद कोई अमेरिकन मारा गया अफगानिस्तान में, तो उनके लिए एक बहुत बड़ी खबर ये बन गई कि 13 अमेरिकन की लाशें अमेरिका पहुंच गईं इनखला के वक्त। ये लाशें जब अमेरिका में पहुंची तो रोला पड़ गया। इनके लिए बाद में अवार्ड्स का भी ऐलान किया गया। अमेरिका बहुत गुस्से में आ गया, और उसने 27 अगस्त और 29 अगस्त को, यानी 26 को यह वाकया हुआ, और उसके बाद 27 और 29 अगस्त को नंगरहार में पहले और फिर काबुल में 2 ड्रोन हमले अमेरिका ने किए। इस वाकये की जो जिम्मेदारी है वो इस्लामिक स्टेट यानी ISIS खुरासान, उन्होंने इसकी जिम्मेदारी कबूल कर ली। उन्होंने कहा जी हमने किया ये वाकया, हमने मारा है। तालिबान उनके पीछे लग गए
اور امریکن جو ہیں وہ انخلا کر کے چلے گئے، لیکن امریکن نے 2 ڈرون حملے کیے۔ ان میں سے جو دوسرا ڈرون حملہ تھا کابل کے نزدیک، اس حملے میں 7 بچوں سمیت 10 عام افغانی جاں بحق ہو گئے۔ میں نے یہ رپورٹ بھی کیا تھا اس وقت اپنے ویلاگ میں۔ تو اس پہ بڑا سخت رد عمل آیا تھا افغان حکومت کا کہ امریکہ جو ہے وہ سویلینز کو قتل عام ان کا نہ کرے۔ اب ذرا تھوڑا سا آ جائیں، جو بندہ پاکستان میں پکڑا گیا یہ کون ہے؟ یہ محمد شریف اللہ عرف جعفر۔ یہ بھی اسلامک اسٹیٹ خراسان کا ایک پہلے نارمل سا لیڈر تھا۔ 2019 میں یہ گرفتار ہو گیا تھا، اور یہ جو واقعہ ہوا 26 اگست کو، اس واقعے سے ٹھیک 10 دن پہلے کابل کے اندر افغانستان میں ایک جیل بریک ہوتی ہے، اور یہ 2019 میں اس جیل میں گرفتار تھا۔ 19 بھی اندر، 20 بھی اندر، اور 21 کی اگست تک یہ بندہ اندر ہی تھا، یعنی تقریباً 2.5 سال 3 سال سے یہ بندہ جیل میں تھا۔ اور وہ جیل بریک ہوتی ہے، اس میں سے بہت سارے طالبان بھی نکلتے ہیں، تو یہ بندہ بھی اس جیل سے بھاگ جاتا ہے 15 اگست 2021 کو۔ اور لیکن اس بندے کے پاس کوئی بڑا عہدہ نہیں تھا، یہ صرف اس تنظیم کا حصہ تھا ISIS کا۔ اس وقت یہ کوئی اتنا مشہور آدمی نہیں تھا۔ پھر سن 2022 میں اور 2023 میں افغان سیکیورٹی فورسز، جو نئی ان کی حکومت آئی تھی، انہوں نے کچھ آپریشنز کیے تھے، اور انہوں نے ISIS خراسان کے بہت سارے لیڈرز کو مار دیا تھا۔ جب وہ لیڈرز مارے گئے تو یہ بندہ جو ہے اہم عہدوں کے اوپر آ گیا۔ اب وہاں پہ آپریشنز چل رہے تھے، افغان انٹیلیجنس فورسز اس کے پیچھے پیچھے پھر رہی تھی، طالبان کی حکومت اس کے پیچھے لگی ہوئی تھی، تو یہ بھاگ کر پاکستان آ گیا۔ پاکستان اس کے آنے کا وقت وہ ہے جب پاکستان میں دہشت گرد آ رہے تھے۔ اب یہ میں نے پچھلا ویلاگ اس پہ کیا ہے کہ دہشت گرد پاکستان میں 2022-2023 میں داخل ہوئے ہیں، اور بہت تیزی سے وہ پاکستان کے اندر آئے، اور اس کے بعد سے لے کر اب تک دہشت گردی کنٹرول نہیں ہو رہی۔ اور یہ پالیسی جنرل باجوہ صاحب کی تھی اس وقت۔ جنرل باجوہ خود یہ کہہ بھی چکے ہیں کہ یہ پالیسی ہم نے بنائی تھی، وہ تو کہتے ہیں امپلیمنٹ نہیں ہوئی، لیکن جو اب حکومت ہے وہ بھی یہ کہتی ہے کہ یہ دہشت گرد آئے تھے، اور وہ عمران خان پہ ڈالتے ہیں، جبکہ عمران خان بتاتے ہیں کہ ہم نے تو منع کر دیا تھا، ہمارے جانے کے بعد جو ہے وہ یہ سب کچھ اگر ہوا ہے تو ہوا ہے، اور دہشت گرد بعد میں آئے ہیں۔ مراد سعید نے اس کے اوپر آج بھی ایک بات کی ہے۔ اب یہ بندہ بھاگ کر پاکستان آ گیا، اور پاکستان کے اندر اس نے اپنے آپ کو چھپا لیا۔ اس کو ایک اور نام سے بھی لوگ جانتے تھے، انجینئر شریف، اور اجمل کے نام سے بھی یہ بندہ جانا جاتا تھا۔ 9 اپریل 2023 کو اور 5 اپریل 2023 کو، یہ 2 تاریخیں آپ نے یاد رکھنی ہے، کیونکہ افغانستان کے اندر انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن وہاں کی جو سیکیورٹی فورسز ہیں طالبان کی، انہوں نے کیے۔ یعنی انہوں نے 9 اپریل کو افغانستان کا صوبہ ہے نمروز، اس کا ایک علاقہ ہے زرانج، وہاں پہ ایک اٹیک کیا اور عبداللہ کابلی نامی ایک دہشت گرد کو مار دیا۔ یہ جو دہشت گرد تھا یہ ISIS خراسان کا مائگریشن ڈپارٹمنٹ کا سربراہ تھا۔ پھر اس کے بعد جو ہے 5 اپریل 2023 کو ایک اور آپریشن ہوا ہرات کے شہر میں، اور وہاں جو افغان سیکیورٹی فورسز ہیں انہوں نے ڈاکٹر حسین نامی ایک شخص کو مار ڈالا، اور یہ شخص جو ہے یہ خودکش برگیڈ کا سربراہ تھا ISIS خراسان کا۔ اچھا، اس موقع پہ اب یہ 2 بندے مارے گئے، ایک 9 اپریل کو اور ایک 5 اپریل کو۔ اب میں آپ کے سامنے ایک خبر رکھتا ہوں، یہ رائٹرز کی خبر ہے، اور یہ اب 26 اپریل 2023 کی بات ہے۔ یعنی جب یہ بندے مارے گئے تو ان بندوں کے مارے جانے کے لگ بھگ 15 دن کے بعد امریکہ کا جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے، یا جو امریکہ کا جو آفیشل اسٹیٹمنٹ ہے، وہ آ جاتا ہے، اور وہ یہ بتاتے ہیں کہ کابل ایئرپورٹ اٹیک کے جو ماسٹر مائنڈز ہیں وہ مار دیے گئے ہیں، طالبان نے انہیں قتل کر دیا ہے۔ یہ امریکن اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ اس کو کنفرم کر دیتا ہے 2023 کے اپریل میں، اور 26 تاریخ کو یہ خبر چھپتی ہے رائٹرز کے اوپر، دنیا بھر کے اخبارات میں چھپی ہوئی، آپ نکال کے اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ اب معاملہ یہ ہے کہ ماسٹر مائنڈ تو مار دیے گئے تھے، تو یہ بندہ ماسٹر مائنڈ کیسے بن گیا، محمد شریف؟ تو اس کے پیچھے اب افغانستان کے جو ذرائع ہیں وہ یہ کلیم کر رہے ہیں، اور کچھ امریکہ میں بھی لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے پیچھے سب کا فائدہ ہے۔ سب کا فائدہ یہ ہے، ایک تو CIA چاہتی ہے کہ پاکستان کی جو موجودہ رجیم ہے اس کے کچھ تعلقات بہتر ہوں ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ کے ساتھ، نمبر 1۔ نمبر 2، اس کے پیچھے کہانی یہ بتائی جاتی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ یہ ثابت کرنا چاہتا ہے کہ اس کے لیے سب سے مقدم اور سب سے محترم امریکنوں کی جانیں ہیں، جنہوں نے امریکنز کی جانیں لی ہیں، وہ آج بھی ان کے پیچھے جا رہا ہے، اور وہ بندے اٹھا کر لے کر آیا ہے، بندہ اٹھا کر اس نے امریکہ پہنچا لیا ہے۔ تو اس سے ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی فائدہ ہوگا۔ پاکستان کو اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ پاکستان اس کو سارے کو جو ہے وہ عمران خان کے خلاف ایک ٹول کے طور پہ دیکھ رہا ہے۔ یعنی اگر آپ دیکھیں نا، یہاں پہ ایک سٹیٹمنٹ ہے گورنر سندھ کا، اور آپ سٹیٹمنٹ دیکھیں اور پھر آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ ویسے سٹیٹمنٹ کیسا دیا ہے گورنر سندھ نے۔
ان کی آپ حرکتیں دیکھیں۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے کہا ہے کہ آج امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ بھی افواج پاکستان اور اسٹیبلشمنٹ کی تعریف کر رہے ہیں اور دہشت گردی کے خاتمے میں پاکستان کے کردار کو سراہ رہے ہیں۔ آج کچھ لوگوں کے جادو ٹونے بھی کامیاب نہیں ہوئے اور امریکی صدر کے بیان نے کچھ لوگوں کے بیانیے کو زمین بوس کر دیا ہے۔ جادو ٹونے، یعنی جادو ٹونے کا لفظ اگر گورنر استعمال کر رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے وہ اس کو سیاسی مقصد کے لیے اس معاملے کو لے کر جا رہا ہے، اور جادو ٹونا کہہ کر یہ نارملی جو ہے وہ ٹارگٹ کرتے ہیں بشرا بی بی کو۔ اب جب ان کے اوپر جواب آتا ہے تو پھر یہ عورت کارڈ کھیلتے ہیں، پھر یہ کہتے ہیں جی کہ اب اخلاقیات نہیں ہے۔ اب پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے اس نے یہ چیزیں بہت برداشت کی ہیں، اور عمران خان صاحب کے اوپر جتنا زیادہ یہ مڈ سلائڈنگ کی گئی یا اس طرح کے ذاتی حملے کیے گئے اتنے تو کسی اور کے اوپر کیے بھی نہیں گئے۔ تو جناب جادو ٹونے والا بیانیہ انہوں نے اس کو قرار دے دیا ہے۔ یہاں ایک اور اب پاکستان کے اندر جو دہشت گردی کے واقعات ہیں وہ بڑھتے جا رہے ہیں۔ بنو کے اوپر جو حملہ ہوا، یہ میں نے ساری کہانی آپ کو بتا دی کہ ایکچولی اس کے پیچھے کیا ہے، یہ بندہ کون ہے، اس کو ایگزیجریٹ کیوں کیا جا رہا ہے، کیا یہ واقعی ماسٹر مائنڈ ہے، اور لیکن یہ ہے دہشت گرد، یہ بات بالکل ٹھیک ہے، اور ان دہشت گردوں کو سزا ملنی چاہیے۔ یہ ایک کامیاب آپریشن تھا، یہ بھی بات بالکل ٹھیک ہے، لیکن اس کو جو کہا جا رہا ہے کچھ سورسز یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ وہ ایکچولی نہیں ہے اور وہ اس سے پہلے ہو چکا ہے۔ جو ماسٹر مائنڈ ہے وہ 2023 کے اپریل میں کہا جاتا ہے کہ مارے گئے ہیں۔ اچھا جی، اب بنو کے اوپر جو اٹیک ہوا اس پہ جو سرکاری خبر جاری کی گئی اس پہ عوام شدید ترین مایوسی اور غصے کا اظہار کر رہی ہے۔ عوام رد عمل دے رہی ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے 18 لوگ شہید ہو گئے ہیں، کیا وہ انسان نہیں ہیں؟ تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ حملہ ناکام ہو گیا؟ جن کی جانیں گئی ہیں اور درجنوں لوگ زخمی ہوئے ہیں، آپ اس حملے کو کیسے ناکام حملہ قرار دے سکتے ہیں؟ اس کی ذمہ داری کون قبول کرے گا؟ کس کی پکڑ ہوگی اس معاملے میں؟ پاکستانی یہ سوال بار بار اٹھا رہے ہیں۔ علی امین گنڈا پور صاحب نے اسی ایشو کے اوپر یہ کہا کہ یہ معاملہ جو ہے یہ افغانستان کے ساتھ جڑا ہے، پاکستان کے امن و امان کا، اور ہمیں افغانستان کے معاملات کی طرف توجہ دینی پڑے گی۔ وفاق نے ساری توجہ پی ٹی آئی پر مرکوز کی ہے، جس کے نتیجے میں دہشت گردی نے دوبارہ سر اٹھایا ہے۔ تمام مسائل کا حل افغانستان سے مذاکرات میں ہے، ہماری حکومت میں دہشت گردی نہ ہونے کے برابر تھی، یہ علی امین گنڈا پور صاحب نے کہا۔ دیکھیں ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت جو طالبان حکومت ہے وہ مختلف ہے افغانستان میں، وہ اس طرح طالبان نہیں ہے جیسے کبھی ماضی میں ہوا کرتے تھے۔ انہوں نے جن لوگوں نے امریکنز پہ اٹیک کیا انہوں نے ان کو بھی ڈھونڈ کے ان کا قتل عام کیا ہے طالبان نے۔ اگر آپ ان کے ساتھ انگیجمنٹ کریں تو یہ جو دہشت گرد عناصر ہیں، چاہے وہ سرحد کے اس طرف ہیں چاہے سرحد کے اس طرف ہیں، ان دونوں کو ٹارگٹ کیا جائے اگر دونوں طرف سے، تو پاکستان کامیاب آپریشنز کے نتیجے میں چند مہینوں کے اندر ہی دہشت گردی کو ہمیشہ کے لیے ختم کر سکتا ہے۔ صرف دونوں کو اپنے حصے کا رول پلے کرنا پڑے گا، لیکن اس کے لیے انگیجمنٹ ضروری ہے کہ افغانستان کی جو حکومت ہے، چاہے وہ آپ کو پسند ہے یا نہیں ہے، لیکن آپ کو اس حکومت کے ساتھ انگیجمنٹس کرنی پڑیں گی۔ ناظرین، پاکستان میں جو بڑھتی ہوئی دہشت گردی کے معاملات ہیں اس پہ ہیومن رائٹس کمیشن کو بھی تشویش ہوئی ہے اور انہوں نے تشویش کا اظہار کیا ہے، اور خیبر پختونخوا میں دہشت گرد حملوں میں خطرناک حد تک اضافہ ہو چکا ہے۔ بنو حملے میں خواتین اور بچوں سمیت کئی قیمتی جانیں ضائع ہوئی ہیں۔ بلوچستان میں بھی عسکریت پسندوں کے حملوں میں اضافہ ہوا ہے، جہاں شہریوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ کراچی میں پولیس افسر کا دہشت گردوں کے ہاتھوں قتل اس امر کی نشاندہی کرتا ہے کہ ریاست شہریوں کے تحفظ میں مسلسل ناکام ہو رہی ہے، اور انہوں نے کہا کہ صوبائی اور وفاقی حکومتوں سے مطالبہ کیا کہ اندھا دھند کریک ڈاؤن کرنے کی بجائے مؤثر انٹیلیجنس اور شواہد پر مبنی حکمت عملی ترتیب نے انسداد دہشت گردی کی کارروائیوں میں منصفانہ ٹرائل اور احتساب کے اصولوں کو یقینی بنایا جائے۔ اب دیکھیں، توجہ تو سیاسی معاملات کے اوپر ہے پاکستان کے اداروں کی، ان کو وہ توجہ وہاں سے ہٹا کر اپنے اصل معاملات کی طرف لانی پڑے گی۔ مین مسئلہ تو یہ ہے، اور جب یہ ہوگا تو پھر آپ دیکھیں گے پاکستان میں امن و امان آ جائے گا۔ پاکستان پہلے بھی امن و امان قائم کر چکا ہے، اور بڑی پاکستان نے اپنی پسلی شو کی تھی، بڑی ہمت شو کی تھی۔ پاکستان دوبارہ بھی ایسا کر لے گا، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان کے اداروں میں اور پاکستان کی عوام میں ایک بہترین کوارڈینیشن ہو، اور جو گیپ پیدا ہو گیا ہے اس گیپ کو ہر حال میں ختم کیا جائے۔ ناظرین، دوسری جانب عید کے بعد ایک بڑی تحریک کی بھی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ اس میں پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کچھ چیزوں کا کلیم کیا گیا ہے۔ نمبر 1، پاکستان تحریک انصاف نے کہا ہے کہ جی عید کے بعد ایک گرینڈ الائنس بنایا جائے گا، اور یہ گرینڈ الائنس جو ہے وہ احتجاج کرے گا۔ یہ شبلی فراز صاحب نے اس کو کنفرم کیا ہے کہ ہمارا اتحاد اپوزیشن کے ساتھ ہے، اگلے کچھ روز میں ان کے ساتھ ہمارے معاملات طے ہو جائیں گے، عید کے بعد سب مل کر حکومت کے خلاف نکلیں گے۔ اور انہوں نے کہا کہ یہ 1 سال پاکستان کی تاریخ کا سیاہ ترین دور ہے، پیکا قانون ہو یا 26ویں ترمیم ہو،
तमाम दीगर कवानीन जमहूरियत नहीं बल्कि ताकत से पास करवाए, कुछ काम नहीं किया और इश्तिहारों में अरबों रुपए खर्च कर दिए, उन्होंने ये भी कहा। और लेकिन अब वो ये कह रहे हैं कि एक बड़ा इत्तेहाद बनाया जा रहा है और इस इत्तेहाद के लिए इमरान खान साहब ने फजलुर रहमान साहब को पैगाम भिजवाया है। अच्छा, ये पैगाम इस मौके पे बहुत इंपॉर्टेंट है जो इमरान खान साहब ने फजलुर रहमान साहब को भिजवाया। सलमान अकरम राजा साहब ने ये पैगाम दिया है और उन्होंने कहा कि इमरान खान ने सरबराह JUIF को पैगाम देते हुए कहा है कि फजलुर रहमान को कहें कि ये वक्त है आप हमारा साथ दें और यही वक्त है। उन्होंने कहा कि मार्च 2022 में चाहे आटे की कीमत हो, फिर वो उन्होंने घी की कीमत बताई, फिर उन्होंने महंगाई के हवाले से बताया कि महंगाई कितनी ज़्यादा बढ़ गई है, कौन कौन सी चीज़ कितनी कितनी महंगी हो गई है, लोगों की आमदन नहीं बढ़ रही, माशरे के अंदर बिगाड़ पैदा हो रहा है। और यानी वो ये भी कह रहे हैं कि चीन 2 बड़ी ट्रेन लाइंस बना रहा है जो ईरान जाएगा और अफगानिस्तान से गुजर गई है और पाकिस्तान जो है वो बहुत पीछे रह गया है और तनख्वाहदार तबके पे पहले ही बहुत ज़्यादा टैक्सेस लगा दिए गए हैं, अमीरों को कोई नहीं पूछता, गरीब आदमी के ऊपर टैक्स पे टैक्स लग रहे हैं। तो इमरान खान साहब ने फजलुर रहमान साहब को ये पैगाम दिया है और सलमान अकरम राजा ने JUIF की क़यादत से रब्ता किया है और मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार किया है कि इमरान खान साहब का पैगाम देना चाहते हैं। और पैगाम इमरान खान साहब का ये है कि यही वक्त है आप हमारा साथ दें और हमारे साथ खड़े हो जाएं। दूसरी खबर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फजलुर रहमान साहब की पार्टी से रवाबित बढ़ाना शुरू कर दिए हैं। सलमान अकरम राजा ने मुलाकात के लिए रब्ता भी किया है और इस सिलसिले में आने वाले वक्त में फजलुर रहमान साहब की पार्टी का और इमरान खान साहब की पार्टी का आपस में एक अलाइंस बनाने की कोशिश होगी। लेकिन फजलुर रहमान साहब के मामले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हमेशा से बड़े शकूक व शुबहात रहते हैं कि फजलुर रहमान साहब का पता कोई नहीं होता, खब्बी दिखा के सज्जी लगा देते हैं और बैठते अपोजिशन के साथ कैंप में और तरमीम हुकूमत की पास करवा देते हैं। तो फजलुर रहमान साहब की कोई समझ नहीं आती। दूसरी तरफ फजलुर रहमान साहब भी कुछ गारंटियाँ मांग रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कि जनाब हमें भी फिर कुछ मिलेगा, अगर तो हमें कुछ मिलेगा तो फिर इसके लिए हम आपके साथ बैठ सकते हैं। वो जो चीज़ें फजलुर रहमान साहब को चाहिए वो चीज़ें अगर उनसे वादा कर ली जाएं तो फिर शायद फजलुर रहमान साहब पूरी ताकत से खड़े हो जाएं PTI के साथ। नाज़रीन, अब जो हुकूमत के इत्तेहादी हैं उनको भी घबराहट होना शुरू हो गई है क्योंकि देखें जिस तरह के ये कानून बन गए हैं ना, ये कल को इनके भी गले पड़ेंगे उल्टे। ये पीका के कवानीन में ये सारे फंसेंगे, ये जिस तरह की इन्होंने अदालतें बना दी हैं इसके अंदर भी सारे फंसेंगे। ये बचेगा कोई भी नहीं इस सारे मामले के अंदर। बचने का एक ही तरीका है कि दोबारा बैठ जाएं। नदीम अफजल चंद साहब ने बड़ी लॉजिकल बात की है। वो ये कहते हैं कि जनाब जो मसाइल है मैं समझता हूँ मुल्क को बचाने के लिए PTI समेत सारी जमातों के साथ चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी होना चाहिए, यानी सारे रल के बैठो, बैठ के फैसला करो मुल्क को बचाना कैसे है। और मेरी नज़र में भी यही एक हाल है कि इमरान खान साहब बाकी सबको बैठने दें। मेरा तो ये कहना है कि अगर सारे जिनको चोर उचक्का भी समझते हैं सारे भी मिलके अगर इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट को उसके असल किरदार में वापस भिजवा दें और फौज का सियासत के अंदर से जो रोल है वो ख़त्म कर दें तो ये कोई घाटे का सौदा नहीं होगा। सियासत होती रहेगी। मुझे पता है इस वक्त सबको इस बात से डर लग रहा है कि इमरान खान साहब की मकबूलियत बहुत ज़्यादा है, जब भी उनके साथ बैठेंगे कुछ भी करेंगे, एस्टेब्लिशमेंट को जैसे ही हम बैरक्स के अंदर वापस भेजेंगे या उन्हें हम कहेंगे जनाब आप सियासत से आपका रोल ख़त्म हो गया, आपका पत्ता साफ हो गया, तो फिर उसके बाद इमरान खान इक़्तिदार में आ जाएगा और इमरान खान इक़्तिदार में आ गया तो फिर वो जान नहीं छोड़ेगा। तो ये सबको इस बात का डर है, लेकिन ये कॉन्फिडेंस पाकिस्तान को और पाकिस्तानियों को पैदा करना पड़ेगा, वरना कोई और सलूशन नहीं है। और जो लोग समझदार हैं वो अब इसके ऊपर बार बार बात करना भी शुरू हो गए हैं। मोहम्मद ज़ुबैर साहब ने एक फैक्ट जो है उसको दुरुस्त किया। उन्होंने कहा हुकूमत अपने ही गुज़िश्ता दौर से मुवाजना कर रही है, नहीं थोड़ा सा पहले भी यही हुकूमत थी, अभी यही हुकूमत है, तो वो अपने पिछले महीने से अपने पिछले साल से वो मुवाजना करती है कि हमने जी पिछले साल ज़्यादा तबाही फेरी थी, इस साल ज़रा कम तबाही फेरी है। इनकी हुकूमत को 1 नहीं 3 साल हो चुके हैं। ये कहते हैं कि हम डिफ़ॉल्ट के दहाने पर थे और आज हमने बचा लिया, तो वहाँ तक पहुँचाया भी PDM हुकूमत ने था। मोहम्मद ज़ुबैर साहब कह रहे हैं महंगाई को 38% तक शहबाज शरीफ साहब ने ही पहुँचाया था। नाज़रीन, आजकल एक और भी कार्रवाई हो रही है और ये कार्रवाई मैं आपके सामने ज़रूर रखना चाहूँगा। फैसल वाडा साहब ने इसको इनिशिएट किया और फैसल वाडा साहब जो बात करते हैं वो उनका कबीला कहाँ से है सबको पता है कि वो एस्टेब्लिशमेंट के आदमी हैं। तो फैसल वाडा साहब बहुत जज्बाती होकर फाइलें चुक चुक के मार रहे हैं टॉक शोज़ के अंदर कि ये पढ़िए आपकी जमहूरियत, ये जनाब चल रही है मौरूसियत, ये जनाब अपने ख़ानदान से बाहर बंदा ही कोई नहीं मिलता, शरीफ ख़ानदान है तो जिसको लेकर आता है अपने ख़ानदान के अंदर से लेकर आता है, जरदारी ख़ानदान है जनाब वो भी अपना हर कोई जो है वो मौरूसियत चल रही है, ये क्यों है वो क्यों है, बड़ा रौला डाला फैसल वाडा ने। बात यह है कि जिस जमहूरियत को आप गालियाँ दे रहे हैं क्या इस मुल्क में वो जमहूरियत है? जमहूरियत का मतलब यह है कि जमहूर फैसला करेगा कि पाकिस्तान पे किसकी हुकूमत होगी।
تو لوگوں نے جو فیصلہ کیا اس کو تو آپ نے اڑا کے رکھ دیا. جس موروثیت کے خلاف آپ یہاں پہ بیٹھ کے گرم گرم تقریریں کرتے ہیں وہ ساری کی ساری موروثیت تو عوام نے اڑا دی تھی 8 فروری کو. عوام نے تو موروثیت کو مسترد کر دیا تھا 8 فروری کو. لیکن یہ فیصل واڈا صاحب جو آپ کا قبیلہ ہے, جو آپ کی اسٹیبلشمنٹ ہے, انہی لوگوں کو یہ موروثیت پسند ہے نا. موروثیت کی مریم نواز کیری بہت اچھا کرتی ہیں تو وہ موروثیت جو ہے وہ آپ کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو پسند ہے اور وہ انہیں پسند کرتے ہیں اور وہ ان کو پروموٹ بھی کیا جاتا ہے اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ. میرے سے تو سپورٹ مانگ رہے تھے ان کے لیے کہ جناب ان کو سپورٹ دے دیں, آپ کے حالات جو ہیں وہ آسان ہو جائیں گے. ابھی بھی اور کیا مانگتے ہیں, یہی مانگتے ہیں کہ نواز شریف اور مریم نواز کے لیے سپورٹ چاہیے ہمیں. تو معاملہ یہ ہے کہ اگر موروثیت پسند نہیں ہے فیصل واڈا صاحب, آپ کو تو اپنے مالکوں سے آپ پوچھ لیں کہ کیا انہیں بھی ناپسند ہے, کیونکہ یہ انہوں نے ہی مسلط کیے, قوم نے تو ان سے جان چھڑا لی تھی. دوسرا, جس جمہوریت کو آپ گالی دے رہے ہیں پہلے ایک دفعہ فری اینڈ فیئر الیکشن کروائیں اور جو رزلٹ ہے اس کو اناؤنس ہونے دیں, ایک عوام کی حکومت بننے دیں. اگر وہ ڈیلیور نہ کرے تو پھر آپ جمہوریت کو گالی دے سکتے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.